بہت مبارک ہو آپ لوگوں کو سر تو میں چلو یہ ایک بہت ایڈیشن ہوا یہاں پہ کہ ہم نے چلو بہت بہت مبارک ہو بہت بہت مبارک ہو یہ آپ کو پھول کو کلر کر دو پہلے یہ نہیں ہے یہ دوسرا یہ کلر ہے یہ وائٹ اور یہ بلیک ہے پاسٹر سم ہوا ہے ہاں یہ کیا تھا چھوٹا یہ آپ نے جو نہیں ڈاکٹر بن کو اس طرح کرن پانی سپیشل نہیں وان نورانی جگہ ایک بہت عظیم سائنسدان اور ایک بہت عظیم انسان جنہوں نے ہماری ایگریکلچر یونیورسٹی کو قومی اور بین الاقوامی سطح پر چار چاند لگائی ہاں بالکل صحیح شالیمار زرعی یونیورسٹی کا یہاں پہ گریز میں ہمارا ایک کرشی وگیان کیندر ہے اس کا آج افتتاح تھا جو گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے 2021 میں سینکشن ہوا تھا پیچھے آپ جو دکھ رہے ہیں یہ بلڈنگ آج اس کا ہم نے افتتاح کیا اور یہ ہمارے جموں کشمیر میں جتنے بھی 20 کے وی کیز ہیں اس میں ایک ایڈیشن ہے اور کافی خوبصورت یہاں پہ بنا ساری یہاں پہ سہولیات یہاں پہ ہوں گی اس میں ٹریننگ سینٹرز ہوں گے یہاں پہ سائنٹسٹس کو رہنے کے لیے یہاں پہ جگہ ہوگی اور جو لیڈیز اور جینٹس کو یہاں پہ رہنے کی بھی جگہ ہوگی اور یہ کوشش ہے کہ ہمارے اس گریز میں ہم ایگریکلچر کو ہم سسٹینیبلی کیسے ڈیولپ کریں اور خاص کر یہاں پہ گریز علاقے میں جو نش کراپس ہیں یہاں پہ جس میں آلو ہے کالا زیرہ ہے مکھی ہے دالیں ہیں اور یہاں کا جو لائف اسٹاک ہے ان کو ہم کس طرح سے یہاں پہ ڈیولپ کریں اور یہاں کا جو فارسٹ ریسورس ہے جس میں میڈیسنل ایرومیٹک نٹ ان کو بھی ہم کیسے کنزرو پرزرو کریں گے اور ان کو بھی ہم کیسے کمرشل اسکیل پہ لائیں گے لیکن اس سب کے اوپر جو اس یونیورسٹی کا جو فوکس رہے گا وہ یہ رہے گا کہ یہاں کا جو فارمنگ ہے کھیتی باڑی ہے وہ نیچرل اور آرگینک طریقوں سے ہونی چاہیے اور ہم نے آج یہاں پہ اپنے سائنس حضرات کو یہ انسٹرکشن دی کہ یہاں پہ کسی بھی قسم کی کیمیکل ایگرو کیمیکل کا استعمال نہیں ہوگا ہم یہاں کے ماحول کو خراب نہیں کریں گے اور ہم یہاں کی بایو ڈائیورسٹی کو خراب نہیں کریں گے